Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aisha Bilal is here, mentor of Quranic course, batch number 4, lecture number 12. सूरतुल आली इमरान आयत नंबर 121 से आज हम स्टार्ट करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है हमें सही सही पढ़ने और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन आमीन आमीन। व इज़ और जब गदौता सुबह के टाइम वइस और जब गदौता सुबह सवेरे या सुबह के टाइम मिन से अहलिका अपने घर में से तुबव्वि अल मुमिनीना बिठाने लगे मोमिनीन को मकाइदा ठिकाने लगाने के लिए लिलकिताली जंग के लिए। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह के वक्त अपने घर से निकले मुसलमानों को जंग के लिए सही तरीके से उन्हें मकामात पर खड़ा करने के लिए। वल्लाहु और अल्लाह समीउ सुनने वाला अलीम जानने वाला है। इस जब हमत अरादा किया तौइफा तानी दो ग्रोहों ने, और जब अरादा कर लिया दो ग्रोहों ने, मिनकुम तुम में से अन के तफशला वो लोग हिम्मत हार देंगे। वल्लाहु और अल्लाह वलीयुहुमा इनका मददगार। वअलल्लाहि बस अल्लाह ताला के लिए है फलयतवक्कली चाहिए कि भरोसा करें मुमिनून मोमिनीन लोग चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर भरोसा करें। अब इन आयात की तशरीह समझने के लिए ज़रूरी है कि पहले ग़ज़वा अहद का मुख्तसर हाल सुन लिया जाए। रमज़ानुल मुबारक 2 हिजरी जब ग़ज़वा बदर में कफ़ारे कुरैश को बुरी तरीके से शिकस्त नसीब हुई थी, जिसमें से कफ़ारे मक्का के करीबन 70 ठीक है, करीबन 70 नाम पर उनके सरदार जो थे वो कत्ल हो गए और इसी तरीके से बहुत लोग गिरफ्तार हुए। इस तबाहकुन और जिल्लत आमेज शिकस्त से जो कि काफिरों के लिए एक किस्म का अजाब था, अजाब इलाही की पहली एपिसोड कह लें, पहली किस्त थी। और कफारे कुरैश का जज्बा इंतकाम भड़क उठा और जो सरदार कत्ल हुए थे इनके जितने भी अजीज़ो क़रीब थे तमाम अरब को उन्होंने गैरत दिलाई और उनसे ये वादा लिया और मुआहदा किया कि जब तक हम उनसे बदला नहीं लेंगे, मुसलमानों से बदला नहीं लेंगे, चैन से नहीं बैठेंगे। चनाचे शवाल 3 हिजरी में बदला लेने की गरज से मुशरिकीन मक्का के दूसरे जितने भी कबाइल थे अरब को साथ लेकर मदीना पर चढ़ाई की गरज से निकल पड़े, हत्ता कि औरतें तक साथ आईं ताकि मौका आने पर मर्दों को गैरत दिलाकर और कोई शेर वगैरह पढ़कर उनको कहा जाए कि आप आगे बढ़ के जो है जंग लड़ें। जिस वक्त ये 3000 का लश्कर कफार जो था असलहा वगैरह से पूरे तरीके से तैयार होकर मदीना तैयबा से 3-4 मील जबले अहद के करीब खेमा जन हुआ तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों से मशवरा लिया। खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये राय मुबारक थी कि मदीने के अंदर रहकर दुश्मन का मुकाबला कामयाबी और आसानी के साथ किया जाए। ये पहला मौका था कि अब्दुल्ला बिन अबई जो कि मुनाफिकीन का सरदार था, बज़ाहिर मुसलमानों के साथ वो शामिल था, मुसलमानों को कहता था कि मैं आपका बड़ा वेल विशर हूँ, मैं आपके साथ हूँ, लेकिन मुसलमानों का वो दुश्मन था। अब्दुल्ला बिन अबई उसका वाज़ेह तौर पर बताया गया है कि मुनाफिकीन का सरदार था। ठीक है, वो क्या उसने ये राय दी कि हमें चाहिए कि हम जो है बाहर निकलकर जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये राय थी कि मदीना के अंदर रहकर ही दुश्मन का मुकाबला किया जाए, लेकिन इसने कहा कि हमें चाहिए कि हम जो है बाहर निकलकर लड़ें। लेकिन इस तरीके से ये होगा कि जब हम शिकस्त वगैरह खाएँगे तो हम जल्दी से अंदर आ जाएँगे ना। उन्होंने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मदीना से बाहर ना निकलिए, खुदा की कसम हम जब मदीना से बाहर निकले तो दुश्मनों के हाथों से हम तकलीफ उठाएँगे, जब कभी हम मदीना में रहे तो दुश्मन ने हमारे हाथ से तकलीफ उठाई है। हमें चाहिए कि हम लोग जो है अंदर ही रहकर उनके साथ लड़ाई करें। दुश्मन अगर मदीना में घुस आया तो मर्द उनका तलवार से मुकाबला करेंगे, बच्चे और औरतें जो हैं वो छतों से उन पर जो है संगज़ारी करेंगे। मगर बाज़ सहाबा और पुरजोश जो नौजवान थे जिन्हें ग़ज़वा बदर ग़ज़वा बदर में जिन्होंने शिरकत नहीं की थी, ठीक है? वो कह रहे थे कि हमें चाहिए कि हम बाहर निकल कर मुकाबला करें ताकि दुश्मन हमारे बारे में बुज़दिली और कमज़ोरी का गुमान ना करे।
कसरत की राय उसी तरफ थी कि बाहर निकलकर मुकाबला किया जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस ड्यूरेशन में मकान के अंदर तशरीफ ले गए और ज़र्रा पहनकर आप बाहर आए, और इस वक्त बाद सहाबा कराम को ख्याल हुआ कि हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राय के खिलाफ मदीना से बाहर निकलकर जंग करने पर मजबूर किया है, ये गलत हुआ है। अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैसे आपका ख्याल हो, आप अपने ख्याल के मुताबिक इस काम को सरअंजाम दीजिए। अगर आपको बेहतर लग रहा है कि मदीना के अंदर रहकर लड़ाई की जाए तो मदीना के अंदर रहिए। अगर आपको बेहतर लग रहा है कि बाहर निकल कर लड़ाई करनी चाहिए तो आप ऐसे जैसे आपको पसंद आता है आप वैसे कर लीजिए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी नबी के लिए जायज नहीं कि हथियार बदन पर लगाकर उतार दे। तो अब अल्लाह के नाम पर चलें, जो मैं हुक्म दूं वो करें, और समझ लें जब तक आप साबित कदम रहेंगे अल्लाह ताला की फतह और नुसरत आप लोगों के लिए आप लोगों के साथ शामिल रहेगी। 11 शवाल 3 हिजरी योम जुमा, जुमा का दिन था। नमाज असर के बाद का करीबन टाइम था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1000 घुड़सवार सहाबा कराम के साथ मदीना से रवाना हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घोड़े पर सवार थे। इधर कफार के करीबन 3000 के लश्कर में से 700 लोग उन्होंने जरा पहनी हुई थी, 200 घोड़े उनके पास थे, 300 ऊंट थे और 15 औरतें भी उनके साथ थीं, जो कि ओहद पहाड़ के करीब ये सारा जो कफारे मक्का का लश्कर था ना, वो वहां पे आके ठहरा हुआ था। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना से बाहर ओहद के करीब पहुंचे तो जो रईसुल मुनाफिकीन अब्दुल्ला बिन अबई था, जो कि 300 आदमियों के साथ को अपने साथ लेके आया था, ठीक है, उसने कहा कि मैंने जैसे कहा था आप लोगों ने तो मेरी बात को माना ही नहीं था। मैंने कहा था कि हमें चाहिए कि मदीना के अंदर रहकर लड़ाई करें, लेकिन आपने हमारी बात नहीं मानी, इसलिए मेरी राय नहीं मानी गई। मैं अपने साथ जो 300 आदमियों को लेकर आया था मैं उन्हें वापस लेकर जाने लगा हूँ। तो कुछ सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन ने भी उन्हें समझाया, मगर वो कहने लगा जब मेरी राय ही नहीं मानी गई तो हम क्यों बिला वजह अपनी जानों को हलाकत में डालें। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सिर्फ 700 सहाबा कराम रह गए थे, जिनमें से सिर्फ 100 लोग थे जिन्होंने जरा पहनी हुई थी, और सारे लश्कर में करीबन 2 घोड़े थे। बनी सलमा और बनी हारसा, जो कि अंसारे मदीना के 2 कबीले थे, इन दोनों जमातों ने अब्दुल्ला बिन अबी मुनाफिक की मिसाल देकर अपने में से कुछ कमजोरी और कम हिम्मती अपने अंदर महसूस की, और वापसी का वसवसा इनमें पैदा हुआ। लेकिन अल्लाह ताला ने उन पर फजल फरमाया, उनको उस वसवसा से दूर रखा, और वो लोग मैदान जंग में ही रहे। गर्ज के 700 सहाबा कराम रह गए और सुबह की नमाज के वक्त मैदान जंग में पहुंच गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह तआला अन्हु को अजान का हुक्म दिया, और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा कराम को नमाज पढ़ाई। नमाज से फारिग होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लश्कर की जानिब मतवज्जा हुए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तरतीब दी, ठीक है, अपने जो सफ़े थी उनको तरतीब दी, और जो फिर आपने तरतीब देने के बाद आपने कहा कि अब आपको चाहिए कि जंग के लिए तमाम लोग खड़े हो जाएं। जंग के लिए तमाम लोग खड़े हो गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 तीर अंदाजों का एक जो दस्ता था उसे जबले ओहद के पीछे एक दर्रा पर खड़ा कर दिया कि आप लोगों ने यहाँ पे खड़े रहना है, ताकि कुरैश जो है वो पिछली जानिब से हमला ना कर सकें। और हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रजी अल्लाह तआला अन्हु को इसका अमीर मुकर्रर फरमा दिया, और ये हुक्म हुआ कि तुम अपनी जगह से हरगिज नहीं हिलना। कुरैश को बदर में तजर्बा हो चुका था, इसलिए उन्होंने भी अपनी बिल्कुल सफ आराई की, सफ अपनी अपनी सफ़ें बांध ली। जंग बड़े मौका से शुरू हुई। इब्तिदा में मुसलमानों का जो था पल्ला वो अच्छे तरीके से भारी रहा, यहाँ तक कि कफ़ार जो कुरैश के लोग थे वो उनमें काफ़ी ज़्यादा वो हलचल सी पैदा हो गई, और लोग जो थे इर्द-गिर्द फैल गए। मुसलमान समझे कि फतह हो गई है, माले गनीमत की तरफ मतवज्जा हुए। इधर जिन तीर अंदाजों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दर्रा पे मुकर्रर फरमाया था कि आपने यहाँ से नहीं हिलना, तो उन्होंने जब देखा कि दुश्मन भाग निकला है तो वो भी अपनी जगह छोड़ छाड़ कर पहाड़ के दामन की तरफ आने लगे। हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उन्हें, जो अपने साथ सहाबा कराम थे, उन्हें कहा कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ताकीद की थी कि आपने यहाँ से नहीं हिलना, मगर चंद हजरात के सिवा बाकी सब ने कहा कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की तामील तो उस टाइम तक के लिए थी कि जब तक हमें फतह नसीब नहीं हो जाती।
اب ہمیں فتح نصیب ہو گئی ہے، اب ہمیں چاہیے کہ سب کے ساتھ مل کر ہم جا کے مال غنیمت جو ہے اس کو جمع کر لیں۔ اس موقع سے کفار نے جلدی سے فائدہ اٹھایا اور پہاڑی کا چکر کاٹ کر پچھلی جانب سے درہ سے حملہ کر دیا۔ اب آگے بھی کفار اور پیچھے بھی کفار۔ حضرت عبداللہ بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے قلیل ساتھیوں نے، ان کے جو تھوڑے بہت ساتھی تھے، انہوں نے اس حملہ کو اپنی طرف سے روکنا چاہا، مگر اب دیکھیں کہ اتنے کم لوگ تھے، باقی تمام لوگ تو میدان جنگ میں سے مال غنیمت جمع کرنے کے لیے چلے گئے تھے نا، تو اتنے کم لوگوں کا اتنے کم لوگ کس طریقے سے اتنے بڑے لشکر کا مقابلہ کر سکتے تھے؟ ٹھیک ہے، انہوں نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی، لیکن وہ اپنی جو ہے مدافعت نہیں کر سکے اور یہ سیلاب مسلمانوں پر ٹوٹ پڑا۔ دوسری طرف جو دشمن بھاگ گئے تھے وہ بھی پلٹ کر واپس آ گئے اور حملہ آور ہو گئے۔ اب آگے سے اور پیچھے سے کفار نے تیروں اور پتھروں کی بارش مسلمانوں پر کر دی اور لڑائی کا ایک دم سے پانسا پلٹ گیا۔ مسلمان اس غیر متوقع صورتحال سے بہت زیادہ پریشان ہو گئے اور اسی غزوہ میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دندان مبارک بھی شہید ہو گیا۔ ٹھیک ہے، چہرہ انور میں ذرہ کی دو کڑیاں چپ گئیں، جن کو حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دانتوں سے پکڑ کر کھینچا، جس سے حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دو دانت شہید ہو گئے۔ پھر کسی کافر نے پکار دیا اپنی طرف سے، انہوں نے تاکہ اور طریقے سے مسلمانوں کے اندر ابتری پیدا ہو جائے، اس نے پکار کے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معاذ اللہ قتل ہو گئے۔ اس غلط افواہ سے مسلمان جو تھے وہ اور زیادہ مایوس ہو گئے اور ایک مخصوص جماعت جو تھی وہ ان کے سب کے پاؤں اکھڑ چکے تھے، لیکن کچھ لوگ ایسے تھے وہ ابھی بھی مقابلہ کر رہے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان پر پھر بھی الفاظ جاری تھے، اللہم اغفر لقومی فاتحم لا یعلمون، اے اللہ میری قوم کو بخش دے کیونکہ وہ نہیں جانتے، وہ مجھے نہیں جانتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اتنی تکلیف کے باوجود دعا فرما رہے ہیں کہ اے اللہ میری قوم کو بخش دیجیے گا کیونکہ وہ مجھے نہیں جانتے، مجھے نہیں پہچانتے۔ چہرہ انور سے خون جاری تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کو کپڑے سے صاف کرتے جاتے اور فرمایا کہ اس خون کا اگر ایک قطرہ بھی زمین پر گر جاتا تو سب کے سب لوگوں پر عذاب خداوندی نازل ہو جاتا۔ اس غزوہ میں کفار کے قریباً 22 یا 23 آدمی قتل ہوئے ہوں گے اور مسلمانوں کے قریباً 70 مسلمان جو تھے وہ شہید ہوئے۔ تو یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کو چاہیے کہ آپ صبر اور استقلال اور تقوی کے ساتھ رہیں۔ آپ کو لگے گا کہ دشمنان جو ہیں وہ اپنی تدبیروں سے، اپنی پلاننگ سے آپ کو تکلیف پہنچائیں گے، لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ آپ کو جو وقتی تکلیف پہنچا رہے ہیں وہ دائمی ہو۔ آپ کو چاہیے کہ آپ صبر و تقوی قائم کیجئے، اس پر عمل کیجئے۔ جب آپ اس پر عمل کریں گے تو آپ کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں اٹھائیں گے۔ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنِينَ، آپ کو چاہیے کہ مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھیں، اور جب وہ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھیں گے تو اللہ تعالیٰ کی ذات ان کی ہر طرح سے حفاظت فرمانے والی ہے۔ وَلَقَدْ، اور البتہ، نَصَرَكُمُ اللَّهُ، مدد کر چکا اللہ تمہاری، بِبَدْرٍ، بدر کے میدان میں۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے اب یہاں پہ مسلمانوں کو بتایا جا رہا ہے، انہیں موٹیویٹ کرنے کے لیے، ان کی ہمت بڑھانے کے لیے کہ اے مسلمانوں یاد کیجئے، البتہ وَلَقَدْ، اور البتہ نَصَرَكُمُ اللَّهُ، تمہاری مدد کر چکا ہے اللہ، بِبَدْرٍ، بدر کے میدان میں، وَأَنْتُمْ، جبکہ تم أَذِلَّةً، کمزور تھے۔ اللہ تعالیٰ اس ٹائم بھی تمہاری مدد کر چکا ہے جبکہ آپ کمزور تھے، جبکہ آپ کے پاس ساز و سامان نہیں تھا اور آپ کافی جو تھے کمزور تھے۔ فَاتَّقُوا اللَّهَ، اور چاہیے کہ ڈرے اللہ سے، لَعَلَّكُمْ، تاکہ تم تشکرون، شکر گزار ہو جاؤ۔ اس جب تقولو، کہنے لگے، للمؤمنین، مومنوں کو، أَلَنْ يَكْفِيَكُمْ، کیا تمہارے لیے کافی نہیں ہے، یمدکم، کہ مدد کرے تمہاری، ربکم، تمہارا رب، بثلاثۃ آلاف، 3000 کے 3000 فرشتوں سے، من الملائکۃ، فرشتے، منزلین، اتارے ہوئے۔ کیا ایسا نہیں ہو سکتا؟ جب آپ مسلمانوں سے یوں فرما رہے تھے کہ آپ کے لیے کافی نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تمہاری مدد کے لیے 3000 فرشتوں کو بھیجا تھا، اور جو کہ آپ کے پاس آئے بھی تھے، بلا کیوں نہیں، ان اگر تصبرو، تم صبر کرو گے، وتتقو، اور پرہیزگاری کرو، ویأتوکم، اور تم پر آئیں گے، من سے، فورہم، فوراً، ھذا، یہ، یمددکم، تمہاری مدد کے لیے فوراً سے آئیں گے، ربکم، تمہارا رب، بخمسۃ،
5000 من الملائکتی فرشتے مصومین نشان زدہ. وما جعل اللہ، اور نہیں کیا یہ کہ اللہ تعالیٰ نے، الا سوائے بشرا خوشخبری، لکم تمہارے لیے، والی تطمئن تاکہ مطمئن ہو جائیں، قلوبکم تمہارے دل، بھی اس سے، ومن نصر، اور نہیں ہے مدد، الا سوائے اللہ تعالیٰ کی کوئی مدد آپ کی کرنے والا نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمانے والا ہے. من اللہ، اللہ تعالیٰ، من سے، عند اللہ، اللہ تعالیٰ کے نزدیک، عزیز، وہی غالب، حکیم، اور وہ حکمت والا ہے. لیقطع، تاکہ وہ کاٹ دے، طرفن، گروہ، تاکہ وہ کاٹ دے گروہ کو، ہلاک کر دے، من الذین، ان لوگوں کو، کافروا، جنہوں نے کفر کیا، تاکہ وہ ان لوگوں کو ہلاک کر دے جنہوں نے کفر کیا، او یکبتہم، یا پھر جو کہ، یا پھر انہیں ذلیل کر دے، فینقلبوا، سو وہ لوٹ جائیں، خائبین، نامراد. پہلی آیات جو آپ کے سامنے پڑھی گئی تھی ان میں غزوہ احد کا بیان اور اس کے تمام واقعات کا ذکر ہوا تھا، اور جس میں مسلمانوں کو یہ بھی بتایا گیا تھا کہ اہل اسلام کو چاہیے صبر اور تقوی اختیار کریں، کیونکہ ان میں اس چیز کی کمی آ گئی تھی، یا انہوں نے اس چیز کو کم کر دیا تھا، تو اس وجہ سے انہیں نقصان اٹھانا پڑا. دیکھیں، اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں سے کہا تھا کہ آپ نے اس درہ کو نہیں چھوڑنا، جو 50 تیر اندازوں کو درہ پر مقرر فرمایا تھا، ان سے کہا تھا کہ آپ نے اس چیز کو چھوڑ کے نہیں جانا، لیکن انہوں نے تھوڑا جلدی سے کام لیا، تیزی دکھائی اور صبر نہیں کیا، تو اس سے انہیں صبر کم کرنے سے یا تقوی میں کمی آ جانے سے انہیں نقصان اٹھانا پڑا. ان آیات میں غزوہ بدر کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ جہاں صبر و تقوی پورا اختیار کیا جائے، وہاں کفار کی تدبیریں کامیاب نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے، وہاں پہ مسلمانوں نے کیا کیا تھا؟ غزوہ بدر میں مسلمانوں نے بہت زیادہ ہمت سے کام لیا تھا. مسلمانوں کی تعداد صرف اور صرف 313 تھی، اور کافروں کی تعداد جو تھی وہ 1000 تھی، لیکن مسلمانوں نے صبر سے، استقامت سے، تقوی سے کام لیا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے 313 کو 1000 پر فتح نصیب فرمائی تھی. ٹھیک ہے، اب اس کی بھی تھوڑی سی میں آپ کے ساتھ ڈیٹیل بیان کر دوں. مدینہ منورہ سے قریباً 80 میل کے فاصلہ پر ایک کنواں جس کا نام بدر ہے، اور اسی کے نام سے ایک گاؤں کی آبادی بھی ہے. یہ عظیم الشان جہاد یعنی غزوہ بدر اسی سرزمین پر رمضان المبارک 2 ہجری میں واقع ہوا. قریش کا جو ایک قافلہ ملک شام کی طرف جا رہا تھا، تجارت کر کے واپس آ رہا تھا، اور ان کی اس چیز کو ختم کرنے کے لیے، ان کی شان و شوکت اور جو ان کے اندر غرور اور دبدبا تھا اپنا، ان چیزوں کو ختم کرنے کے لیے اللہ رب العزت کی طرف سے حکم ہوا کہ ان کے ساتھ لڑائی کی جائے اور ان کے ساتھ جنگ کی جائے. تو مسلمانوں نے کیا کیا کہ ان کی طرف جانا شروع کیا. تو 12 رمضان المبارک کو 313 صحابہ کرام کو ساتھ لے کر محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود تشریف لے گئے. ادھر قریشی قافلہ کے سردار کو اس کی اطلاع ہو گئی، اس لیے وہ یہ راستہ چھوڑ کر سمندر کے کنارے کنارے قافلے کو لے کر چلا، اور ساتھ ہی ایک سوار کو مکہ کی طرف دوڑا دیا کہ قریش جو ہے وہ جلدی سے ہمارے پاس پہنچے کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم پر حملہ کرنا چاہتے ہیں. ان کو بھی اطلاع ہو گئی تھی. اب جیسے ہی یہ خبر مکہ میں پہنچی تو فوراً سے قریباً 1000 نوجوانوں کا ایک لشکر، جس میں 100 کے قریب گھوڑے، 700 اونٹ، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مقابلہ کے لیے تیار ہو گیا، اور وہ تمام لوگ روانہ ہو گئے. اس لشکر میں قریش کے بڑے بڑے سردار اور سب لوگ شامل تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب اس کی اطلاع ملی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام سے مشورہ کیا. تو جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اور دوسرے صحابہ کرام نے اپنی جان و مال کو پیش کر دیا. اسلام کے مجاہدین، جوان، بوڑھے، چھوٹے بڑے ملا کر قریباً کل 313 لوگ تھے، جن میں قریباً 83 جوان تھے، بوڑھے چھوٹے بچوں کو ملا کر قریباً جو تھے 313 لوگ یہاں پہ شامل تھے. ٹھیک ہے، سب کے پاس ہتھیار بھی نہیں تھے، اور اس میں قریباً 313 کے پاس بھی 70 اونٹ تھے اور 2 گھوڑے تھے. بعض کی تلواریں اور نیزے جو تھے وہ ٹوٹے ہوئے تھے. چند ایک جو تھے وہ تو کھجور کے ڈنڈوں سے ہی جہاد کرنے چل پڑے تھے. بہرحال 17 رمضان المبارک 2 ہجری کو پہلا معرکہ ہوا حق و باطل کے درمیان.
حق اسلام اور باطل کے درمیان پہلا معرکہ ہوا۔ اس وقت جب دونوں لشکر ملے تو دیکھا گیا کہ باپ بیٹے کی تلوار کی زد میں ہے، بیٹا باپ کے مقابلے میں ہے۔ چنانچہ جب حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے جو پہلے کافر تھے میدان میں آئے تو خود حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلوار لے کر ان کی طرف بڑھے۔ اتبا سامنے آئے تو اس کے فرزند حضرت حذیفہ تلوار لے کر سامنے آ گئے۔ اسی طریقے سے حضرت عمر فاروق کے ماموں میدان میں آئے تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلوار لے کر خود میدان میں آئے۔ اسی طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سجدہ میں پڑے ہوئے فتح کی دعائیں مانگ رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کی کہ اگر یہ مٹھی بھر مسلمان مارے گئے اور ختم ہو گئے تو دنیا میں توحید کی دعوت دینے والا کوئی نہیں رہے گا۔ ادھر ظاہری اسباب صحابہ کرام جو ظاہری اسباب لے کر آئے تھے، مینس کہ جن کے پاس اتنے گھوڑے 1000 نوجوان یہ ساری چیزیں تھیں، ان کی تمام چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے ختم کر دیا۔ کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے 1000 ملائکہ فرشتے بھیج دیے جو مسلمانوں کی مدد کے لیے آگے۔ قریش کے بڑے بڑے سردار مارے گئے، باقی جو تھے ان کے پاؤں بھی اکھڑ گئے، انہوں نے بھاگنا شروع کیا، مسلمانوں نے ان کا تعاقب کیا، بعض کو قتل کر دیا، بعض کو قید کر لیا گیا۔ قریش کی طرف سے 70 لوگ جو تھے وہ قتل ہوئے اور قریباً 70 ہی گرفتار ہوئے۔ قریش کے بڑے بڑے سردار ابو جہل، عتبہ وغیرہ سب ایک ایک کر کے مارے گئے اور قریباً 14 سردار آپ جو تھے وہ بھی قتل ہو گئے، جو کہ اس سازش میں تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کیا جائے معاذ اللہ، لیکن وہ بھی جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف پلاننگ سے کر رہے تھے وہ خود سب کے سب مارے گئے۔ اس طریقے سے اسلام جو تھا وہ غالب آ گیا اور کفار مکہ کی قریباً کمر ٹوٹ گئی۔ ٹھیک ہے، تو یہاں پر یہ چیز بتائی جا رہی ہے کہ اگر وہ صبر و تحمل سے کام لیں گے تو کیا ہوگا کہ انہیں فتح نصیب کی جائے گی، فتح عطا کی جائے گی، اور اگر وہ لوگ تھوڑی جلدی سے تیزی سے بے صبری سے کام لیں گے تو ان کے ساتھ پھر ویسا ہی معاملہ کیا جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی فرشتوں کے ذریعے سے مدد کی تھی۔ ٹھیک ہے، یہاں پہ بات ہو رہی ہے فرشتوں کے ذریعے سے ان کی مدد کی گئی تھی، اور اگر اللہ تعالیٰ چاہے، پہلے اللہ تعالیٰ نے ان کی 1000 فرشتوں سے مدد کی، اللہ تعالیٰ چاہے تو 5000 فرشتوں کے ذریعے سے بھی ان کی مدد فرما سکتا ہے۔ وَمَا جَعَلَهُ اللَّهُ إِلَّا بُشْرَىٰ لَكُمْ وَلِتَطْمَئِنَّ قُلُوبُكُمْ، یعنی اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کی امداد محض اس لیے کی تاکہ آپ کے دلوں کو تسکین ہو۔ میدان جنگ میں فتح دینا مسلمانوں کو اس لیے تھا تاکہ مسلمانوں کے دل جو ہے مضبوط ہو جائے اور مسلمان جو ہے وہ پریشان نہ ہو، اور اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو مسلمانوں کے ساتھ کھڑا کر کے بتا دیا کہ اللہ تعالیٰ کس طریقے سے آپ کی مدد فرمانے والا ہے۔ لیسا لکا، نہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے، من الامر کسی کام میں، شیئن کچھ، او یتوبہ یا پھر خواہ کہ وہ توبہ قبول کریں، علیہ ان پر، او یعذبہم یا انہیں عذاب دیں، فإنہم کیونکہ وہ ظالمون ظالموں میں سے ہو جائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہیں چاہیے کہ وہ خود سے کریں، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی جانب متوجہ ہو جائیں یا ان کو کوئی سزا دیں، کیونکہ وہ ظلم بھی بڑا کر رہے ہیں۔ یہاں پہ کفار کی بات کی جا رہی ہے۔ وَلِلَّهِ، اور اللہ کے لیے ہے، ما فی السماوات، آسمانوں میں جو کچھ ہے، وما فی الارض، اور جو کچھ زمین میں ہے، یغفر لمن یشاء، جسے چاہے گا بخش دے گا، اس کی بخشش فرما دے گا، ویعذب من یشاء، اور جسے چاہے گا عذاب دے گا، واللہ، اور اللہ غفور الرحیم، بخشنے والا مہربان ہے۔ اب ان آیات میں اس کے سٹارٹ میں بات ہوئی ہے لیسا لک من الامر، نہیں ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی کام میں خود سے پریشان ہوں اور کسی کے لیے بد دعا کرنا شروع کر دیں۔ اس آیت کا شان نزول ہے، شان نزول اس کا 128، آیت نمبر 128 کا شان نزول نوٹ کر لیجئے۔ ایک روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبح کی نماز میں رکوع میں گئے، کوما کی صورت میں کھڑے ہوئے تھے، اور آپ نے دوسری رکعت میں یہ بددعا کی کہ اے اللہ، لعنت ہو صفوان بن امیہ، اور لعنت ہو سہیل بن سمر پر، اور لعنت ہو حارث بن حشام پر، اور چند قریش کے سرداروں کے نام لے کر جنہوں نے مسلمانوں کو شہید کیا تھا، بددعا فرمائی۔ اس پر یہ آیات نازل ہوئی۔ اور ایک اور روایت میں ہے کہ جب قبیلہ رعل اور قزبان نے 70 صحابہ کرام کو شہید کر ڈالا تھا، جس کو واقعہ بیر معونہ کہتے ہیں، جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان قبائل پر بددعا کی تو اس پر یہ آیات نازل ہوئی۔
जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने कफ़ार के शदीद मुज़ालिम देखे तो आपने बददुआ का इरादा किया और दुआ या बददुआ करनी शुरू की, तो तब ये आयत नाज़िल हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम से कहा गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम बहुत बुलंद मुकाम पर खड़े हैं, आपको नहीं चाहिए कि आप इस तरह से कोई भी काम करें। जितनी बात का आपको हुक्म है, मसलन दावत का, तबलीग का, जिहाद का, वो आप अंजाम देते रहें, बाकी अल्लाह ताला के हवाले कर दें। जो हिकमत होगी वो किया जाएगा। लानत और रहमत, हदायत और गुमराही सब अल्लाह ही के लिए है, वो जो चाहे कर सकता है। या तो इन कफ़ार पर तवज्जो फरमाए और इनकी तौबा, अल्लाह ताला क्या पता इनको तौबा की तौफीक दे दे। यहाँ पे है कि औ यतूब अलैहिम, क्या पता अल्लाह ताला ये तौबा कर ले और अल्लाह ताला इनकी तौबा को कबूल कर ले। औ युअज़्ज़िबहुम, या फिर ये इस काबिल हों कि इन्हें अजाब दिया जाए, तो ये अल्लाह ताला खुद से करेंगे। तो यहाँ पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मना फरमाया गया कि आप इन लोगों के लिए बद्दुआ नहीं कीजिए। तो इस तरीके से यहाँ पे जो बात की जा रही है कि ये जो लोग आज आपके और आपके दीन के दुश्मन हैं, वो कल को अल्लाह ताला की कुदरत और माशियत से आपके आशिक, जाननिसार और दीन इस्लाम के मुहाफ़िज़ और पासबान बन जाएँगे। तो आप इनके लिए ये दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला इन्हें हदायत दे। फिर इस तरीके से हुआ कि लोगों ने देखा कि अल्लाह ताला को मालूम था कि इन मुशरिकीन में से अक्सर अफ़राद चलकर मुशर्रफ बा इस्लाम होंगे, तो बहुत से लोगों ने फिर इस्लाम कबूल कर लिया। अब यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो कुछ है आसमानों में, ज़मीन में है, जिसको चाहे वो तमाम का तमाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का है। अल्लाह ताला जिसको चाहे हदायत दे, जिसको चाहे बख्श दे, यानी इस्लाम की दौलत से मालामाल कर दे, जिसकी चाहे मग़फ़िरत कर दे, जिसको चाहे अज़ाब दे, यानी इस्लाम जिसको नसीब ना हो, इसकी वजह से उसको दायमी अज़ाब हो। अल्लाह ताला बड़ी मग़फ़िरत फ़रमाने वाले और बड़ी रहमत वाले हैं। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जल्दी से उन्हें दुआ ना दीजिए। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तअकुलू रिबा, ए ईमान वालों ना खाओ सूद। रिबा सूद, ए ईमान वालों सूद से बचते रहो और सूद ना खाओ। अज़आफ़न, अज़आफ़न मुज़ाअफ़ा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों ला तअकुलू ना खाओ रिबा सूद, अज़आफ़न मुज़ाअफ़ा। ये क्या हो गया? अज़ाफ़न दुगना करके, मुज़ाअफ़ा या फिर उससे भी बढ़ा के। ए ईमान वालों आप लोग सूद ना खाओ। कोई भी चीज़ जो है वो आपको विदाउट एफर्ट के, कोई भी मेहनत के बगैर आपको कोई चीज़ मिल रही है, चाहे वो आपको दुगनी मिल रही है मुज़ाअफ़ा, या फिर वो आपको चुगनी करके मिल रही है, उसको आपने नहीं खाना। आपको चाहिए कि आप डरते रहें अल्लाह ताला से, वत्तकुल्लाह, चाहिए कि डरें अल्लाह ताला से, लअल्लकुम, ताकि तुम तुफ्लिहून, कामयाब हो जाओ। वत्तकुन्नार अल्लती, और डरें उस आग से, अल्लती जो कि उइद्दत तैयार की गई है, लिलकाफिरीन, काफिरों के लिए। व अतीउल्लाह, अताअत कीजिए अल्लाह की, व रसूला, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। लअल्लकुम, ताकि तुम तुरहमून, तुम पर रहम किया जाए। अतीउ, अताअत करना अल्लाह, अल्लाह की, व रसूल, वाव जहाँ पे लगेगा, वाव का मतलब होता है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। लअल्लकुम, ताकि तुम पर तुरहमून, रहम किया जाए। वसारिउ, और दौड़िए, इला मगफिरतिन, मगफिरत की तरफ, मिर रब्बिकुम, अपने रब की तरफ से, व जन्नतिन, और बागात, अर्जुहा समावातु, इसका जो अर्ज है वो आसमान है और जमीन है, वल अर्जु, और जमीन है, उइद्दत, जो कि तैयार की गई है, लिलमुत्तकीन, परहेजगारों के लिए। ए ईमान वालों सूद मत खाओ। कई हिस्से बढ़ा के अल्लाह ताला से डरते रहो, ताकि आप लोग सक्सेसफुल हो जाओ, ताकि आप लोग कामयाब हो जाओ। अगर आप ज़िंदगी में कामयाब होना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि अल्लाह ताला आपके रिज़्क में बरकत डाले, आपका एक छोटा-सा कमाया हुआ लुक़्मा आपके लिए, आपका पेट भरने के लिए काफ़ी हो जाए, तो आप हिलाल खाने, कमाने और खिलाने वाला बनिए। जब आप हिलाल खाने वाला, खिलाने वाला, कमाने वाला बनेंगी, तो यकीन कीजिए आपको बहुत ज़्यादा एफ़र्ट नहीं करनी पड़ेगी, आपको इधर-उधर हाथ नहीं चलाने पड़ेंगे, अल्लाह ताला उसी में बरकत डाल देगा।
اور اللہ ताला यहाँ पे अल्लाह ताला ने वादा फरमाया है ना, वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुफ्लिहून, और डरते रहिए अल्लाह ताला से ताकि आप कामयाब हो जाएं। अगर आप जो है सूद लेने से बाज रहेंगे, अल्लाह ताला से डरते रहेंगे, जब जब आपके जहन में आएगा कि आपने सूद लेना है, तो आपके जहन में अल्लाह ताला का खौफ आ जाएगा, आपके जहन में अल्लाह ताला का डर आ जाएगा, तो सूद लेने से आप लोग बाज आ जाएंगे, तो अल्लाह ताला आपको कामयाब करेगा, आपका रिस्क बढ़ा दिया जाएगा, रिस्क में बरकत डाल दी जाएगी। रिस्क जो है, आपने देखा होगा कि बहुत गरीब और गुरबा भी जो है, उन्हें इस चीज की टेंशन नहीं होती कि उन्होंने जो लोग हलाल कमा रहे होते हैं, उन्हें इस चीज की टेंशन नहीं होती कि उन्होंने कोई ब्रांड पहनना है, उन्होंने गाड़ी बंगला कोठी जो भी ये चीजें उन्होंने लेनी है, उनको इन चीजों की टेंशन नहीं होती, क्योंकि वो थोड़े पर अल्लाह ताला उन्हें जो है थोड़े पर ही इत्मीनान अता फरमा देता है, थोड़े पर ही उन्हें इत्मीनान मिल जाता है। इसलिए कहा जा रहा है कि जब आप हलाल कमाएंगे, हलाल खाने वाला बनेंगे, तो क्या होगा कि अल्लाह ताला आपके रिस्क में बरकत डाल देगा। आपको चाहिए कि आप डरते रहें अल्लाह रब्बुल इज्जत से, क्योंकि अब अगर आप अपने पेटों में हराम माल डालेंगे, जो कि सूद है, तो आपको डाल दिया जाएगा आग में, जो कि तैयार की गई है काफरों के लिए। काफर का मतलब क्या होता है? इनकार करने वाला। अब जो लोग सूद लेते रहेंगे, सूद लेने से वो कहेंगे कि हम जो है नहीं, इससे बाज नहीं आ सकते, सूद लेने से जो लोग बाज नहीं आ सकते, तो वो भी इनकार करने वालों में से हो जाएंगे, अल्लाह ताला की आयत का इनकार करने वालों में से हो जाएंगे। तो उन लोगों के बारे में बात की जा रही है, वत्तकुन नारुल्लती, और उन ऐसे लोगों के लिए आग तैयार की गई है जिसमें उन तमाम इनकार करने वाले लोगों को डाला जाएगा। आपको चाहिए अब साथ ही साथ जो लोग अताअत कर रहे हैं, जो फर्माबरदारी कर रहे हैं, जो कि सूद नहीं ले रहे, अपने पैसे को हलाल रखते हैं, जो अताअत करते हैं अल्लाह और उसके रसूल की, और उन लोगों पर रहम किया जाएगा, ठीक है। और आप दौड़िए मगफिरत की तरफ अपने रब के लिए, ठीक है, अपने रब की मगफिरत की तरफ दौड़िए, नेकियों की तरफ दौड़िए, अल्लाह ताला को मनाने की तरफ दौड़िए, और फिर आपको किसमें दाखिल किया जाएगा? जन्नत में, जिसमें बड़े बड़े बागात होंगे, और उसका वो क्या होगा, किस तरीके से, मीन्स के उसका अर्स क्या होगा, उसकी चौड़ाई लंबाई और उसकी बनावट कैसे होगी? जमीनों आसमान में, उस जमीनों आसमान के बराबर इतनी बड़ी जन्नत होगी, और जो कि तैयार की गई है उन लोगों के लिए जो कि परहेजगार हैं, जो लोग सूद नहीं खाते, अल्लाह और उसके रसूल की अताअत करते हैं, इनके बताए हुए रास्ते पर चलते हैं, ऐसे लोगों के लिए जन्नत तैयार की गई है। और जो भागते हैं मगफिरत की तरफ, जो अल्लाह ताला को मनाने के लिए भागते हैं, ऐसे लोगों के लिए जन्नत तैयार की गई है। अल्लदीना, जो लोग युनफिकूना खर्च करते हैं, फिस्सर्राई, खुशी में, वज़र्राई, और तकलीफ में, जो लोग खर्च करते हैं अपना माल खुशी से और तंगी से, वल काज़िमीना, और वो पी जाते हैं गैज़ा, अपना गुस्सा, वल आफीना, और वो मुआफ फरमाने वाले हैं अनिन नास, लोगों को। और जो लोग अपना माल खर्च करते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के रास्ते में, और जो लोग खुशी में और तंगी में भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के रास्ते में खर्च करते हैं और अपने गुस्से को पी जाते हैं, वल आफीना, और वो मुआफ करने वाले हैं, अगर किसी से कोई गलती हो जाती है तो वो दरगुजर करते हैं, उसको मुआफ कर देते हैं, अनिन्नासी, लोगों को, वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, अल्लाह ताला ऐसे लोगों को अपना दोस्त रखता है, और अल्लाह ताला महबूब रखता है ऐसे लोगों को। वल्लदीना इज़ा फ़अलू, और जो लोग करें, फ़अलू करें काम कोई भी, फ़ाहिशतन, कोई बेहयाई का, औ ज़लमू, या वो जुल्म करें। पहले बात हुई उन लोगों की जो लोग अपना माल खर्च करते हैं अल्लाह ताला के रास्ते में। अगर अल्लाह ताला ने उन्हें बहुत ज़्यादा अता कर दिया है, उनके पास ढेरों ढेर माल है, वो तब भी खर्च करते हैं, जब उनके पास माल कम हो जाता है, वो फिर भी अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च करते हैं। सम टाइम ऐसे होता है कि कुछ आयात होती हैं कि ऑन द स्पॉट आपके लिए, आप ज़हन में जो कुछ सोच रहे होते हैं या रियल टाइम में जैसा कुछ चल रहा होता है, तो अल्लाह ताला उन आयात को आपके सामने ले आता है, ताकि ये मौजज़ा है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये मौजज़ा है, वो आयात आपके सामने खुल के आ जाती हैं।
ٹھیک ہے؟ تو یہاں پہ یہ بات ہو رہی ہے کہ جو لوگ جب اللہ تعالیٰ نے انہیں بہت زیادہ دیا ہوتا ہے تب بھی خرچ کرتے ہیں، جب ان کے پاس مال کم ہو جاتا ہے، کم مال کے اندر بھی وہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں دینا بند نہیں کرتے اور اللہ تعالیٰ کے راستے میں دیتے رہتے ہیں، تو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ اپنا دوست رکھتا ہے۔ اور جو اپنے غصے کو پی جاتے ہیں، سب سے مشکل کام یہ والا ہے، والکاظمین الغیظ، اور جو ان کو اپنے غصے کو پیتے ہیں، ہمیں بظاہر یہ بہت مشکل لگ رہا ہوتا ہے، لیکن جب یہ ہم سوچ لیں گے کہ اللہ رب العزت ایسے لوگوں کو دوست رکھے گا جو کہ غصہ کو پی جاتے ہیں اور وہ معاف کرنے والے ہیں، یہ بھی اس سے مشکل کام ہے معاف کر دینا۔ لوگ اتنے زیادہ ظلم کر جاتے ہیں، اتنی زیادہ زیادتیاں کر جاتے ہیں، تو ان کو معاف کیسے کیا جائے؟ جب آپ ذہن میں سوچ لیں گے کہ اللہ رب العزت جو ہے وہ دوست رکھتا ہے ایسے لوگوں کو جو غصے کو پی جاتے ہیں، جو معاف فرمانے والے ہیں لوگوں کو، اور اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو دوست رکھتا ہے۔ اب ساتھ ہی فرما دیا کہ جو لوگ بے حیائی پھیلاتے ہیں اور ظلم کرتے ہیں اپنے اوپر، وَذَكَرُوا اللَّهَ، اور وہ یاد کریں اللہ کو، فَاسْتَغْفِرُوا، اور وہ بخشش مانگے، لِذُنُوبِهِمْ، اپنے گناہوں کی۔ اور جن لوگوں سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے، ایسے لوگ جو کہ ایسے کام کرتے ہیں برائی کے، بے حیائی کے، زیادتی کے، پھر وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں، اللہ تعالیٰ سے بخشش طلب کریں اپنے گناہوں پر۔ وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ، اور ان کے جو گناہ ہیں، اِلَّا اللَّهُ، اللہ تعالیٰ کے سوا۔ اور کون ہے جو گناہوں کو بخشتا ہو؟ اللہ تعالیٰ کے سوا۔ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی بھی گناہوں کو بخش نہیں سکتا، اس لیے اپنے گناہ صرف اللہ کو بتائیں، اللہ کے سوا کسی کو نہ بتائیں۔ اگر آپ اپنے گناہ کسی دوسرے کو بتا دیتے ہیں، نہ تو وہ آپ کے گناہ کو معاف کرے گا، اور نہ ہی بلکہ وہ کیا اس کے پاس آپ کا ایک ویک پوائنٹ آ جائے گا۔ کبھی اپنی کمزوری کسی دوسرے کے سامنے عیان نہ کیجیے، بلکہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیے۔ اب یہاں پہ کہا جا رہا ہے فَاسْتَغْفِرُوا لِذُنُوبِهِمْ، اپنے گناہوں پر نادم ہو کر، شرمندہ ہو کر اللہ رب العزت سے معافی مانگیے۔ وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ، اور کون ہے جو اللہ تعالیٰ کے سوا معاف فرمانے والا ہے، گناہوں کو بخشنے والا ہے۔ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ، اور وہ لوگ اپنے فعل پر اصرار نہیں کرتے اور وہ جانتے ہیں۔ أُولَٰئِكَ جَزَاؤُهُم مَغْفِرَةٌ، اور جو لوگ بخشش مانگیں گے ان کے لیے مغفرت ہے، من ربهم، ان کے رب کی طرف سے۔ اب ان لوگوں کی بھی بات ہو رہی ہے کہ جنہوں نے دنیا میں بہت سارے ایسے کام کر لیے، گناہ کے کام کر لیے، برائی کے، بے حیائی کے، لیکن پھر ان لوگوں نے معافی مانگ لی، ایسے لوگوں کے لیے مغفرت بھی ہوگی اپنے رب کے پاس۔ وَجَنَّاتٌ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا، ان کے لیے جنت میں باغات ہوں گے جس کے نیچے نہریں بہتی ہوئی ہوں گی، جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے۔ وَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ، اور کیسا اچھا اجر ہے عاملین، کام کرنے والوں کے لیے، جو کہ گناہ کر لیے، نادم ہو گئے، شرمندہ ہو گئے، تو کیسا اچھا اجر دیا انہیں اللہ تعالیٰ نے۔ آج ضرور ڈیلی ضرور رات کو اللہ تعالیٰ سے توبہ کر کے سویا کریں، اے اللہ میں نے جتنے گناہ کیے ہیں مجھے معاف فرما دیجیے، ٹھیک ہے؟ اس طریقے سے توبہ کر کے سویا کریں۔ قد خلت من قبلکم سنن، تحقیق گزر چکی ہیں آپ سے پہلے، سنن بہت سارے واقعات، آپ سے پہلے بھی بہت سارے واقعات گزر چکے ہیں۔ آپ کو چاہیے فسیرو، تو بیان کیجئے، سیر کیجئے، چلیں پھریں، فسیرو تو چلیں، سیر کریں زمین کی، فی الارض زمین کی، فانظروا اور دیکھیں، کیف کان عاقبۃ المکذبین کہ کیا حال ہوا ان لوگوں کا جو کہ جھٹلانے والے تھے، جھوٹ بولنے والے تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ کیا حال کیا۔ آپ کو چاہیے کہ زمین پر چلیں پھریں اور آپ جو ہے اس سے عبرت حاصل کریں۔ ھذا بیان للناس، اور یہ اس میں بیان کیا گیا ہے لوگوں کے لیے، ٹھیک ہے؟ وہدن، اور اس میں نصیحت ہے، یہ اس میں بیان ہوا ہے لوگوں کے لیے، اور اس میں ہدایت ہے، اور اس میں نصیحت ہے، وموعظۃ، اور نصیحت ہے للمتقین، پرہیزگاروں کے لیے۔ اگر آپ چلیں گے پھریں گے زمین میں، عبرت حاصل کریں گے، تو اس عبرت میں اس دنیا میں لوگوں کے لیے بہت ساری چیزیں ہیں، تو بہت سارے لوگ اس سے ہدایت حاصل کر لیں گے اور اس سے نصیحت حاصل کر لیں گے، اور وہ پرہیزگار ہو جائیں گے۔ وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، اور تم ہمت نہ ہارو، ولا تہنوا، اور تم ہمت نہ ہارو، ولا تحزنوا، اور تم غم بھی نہ کرو، اے ایمان والو، نہ تو آپ ہمت ہاریں، نہ ہی آپ غم کریں، وانتم الاعلون،
اور تم غالب ہوگے انشاءاللہ، ان کنتم مؤمنین، اگر آپ ایمان والے ہیں۔ ان یمسسکم قرح، اگر تمہیں کوئی تکلیف پہنچ جاتی ہے، زخم پہنچ جاتا ہے، فقد تو البتہ مس القوم، تو وہ پہنچا آپ کو، ایسا ہی زخم پہنچ چکا ہے آپ کی قوم کو بھی، قرح مثلہ، اس جیسا، وتلک الایام نداولها، اور یہ ایام ہیں ہم اس کو باری باری بدلتے رہتے ہیں، مینس کہ اگر آج آپ پہ کوئی مصیبت پریشانی آ چکی ہے تو اس کو بدل دیا جائے گا، وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا، یاد رکھیے کہ یہ ایام جو ہیں وہ بدلتے رہتے ہیں، آج پریشانی ہے، کل آپ کے لیے خوشی ہوگی، بین الناس، لوگوں کے لیے، لوگوں کو بتا دیجئے کہ اس میں اگر آپ پر پریشانی آ گئی ہے یا مصیبت آ گئی ہے تو لوگوں کو بتا دیجئے کہ اس میں آپ کے لیے یہ ہے کہ آپ کے دن بدلتے رہیں گے انشاءاللہ۔ وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا، اور تاکہ معلوم کر لے اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو، وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ، اور اللہ تعالیٰ بناتا ہے تمہیں گواہ، وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ، اور اللہ تعالیٰ نہیں دوست رکھتا ظالمین کو، وَلِيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا، تاکہ پاک صاف کر دے اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو، وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ، اور مٹا دے کافروں کو۔ اب یہاں پر بات ہوئی ہے کہ اگر آپ پر کوئی پریشانی ٹینشن آ رہی ہے تو اس سے آپ کے غم ختم ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کے غموں کو ختم کر دیں اور اللہ تعالیٰ مٹا دیں کافروں کو